फर्स्ट ऑफ ऑल मिस्टर साहब आपका शुक्रिया। मैं ज़ैबिस का इंतज़ामिया का शुक्रगुज़ार हूँ सबसे बढ़कर जो तलबा मेरे सामने आज मौजूद है, मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ। मैं शुरू अपना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो एक पूरा मंशूर भी तैयार किया है इलेक्शन के लिए, लेकिन जिस सेगमेंट से मैं जिसका मैं बहुत पैशनेट हूँ, मैं इसके बारे में आपसे बात तफसीलन में करना चाहूँगा, और वो मेरा अवामी मुआशी मुआहिदा है। इसको मैंने ख़ुद तैयार किया। मैंने चंद एक्सपर्ट्स के साथ बैठ के, जिनसे हमने जब हुकूमत में थे काम लिए थे, जहाँ तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बनाने की बात थी, या हुकूमत सिंध में जो गुर्बत का मुकाबले करने के कुछ मंसूबे हैं हमारे, या सोशल प्रोटेक्शन मंसूबे हैं हमारे, उनके साथ हम इंगेज करते हैं। उनके साथ मैंने ये एक डॉक्यूमेंट तैयार किया, और हमने जो पाकिस्तान की जो हम समझ रहे थे मेन इश्यूज़ हैं, उनको एड्रेस करने के लिए क्या करना चाहिए। तो पहले हमने आपस में बैठ के आइडेंटिफाई किया कि कौन से इश्यूज़ हम समझते हैं कि सबसे मेन इश्यूज़ हैं। महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत के साथ साथ हमने मौसमी तब्दीली, इसलिए हम तो एक्चुअली इन्हीं लोगों के साथ जो सैलाब मुतासरीन के लिए कुछ मंसूबे हमारे हैं, उनके साथ उन पर भी बात कर रहे थे। तो हमारे लिए वो भी एक बहुत बड़ा ख़तरा है। So if we want to distill them down to the two that I identified for myself, कि अब आगे जाके ना सिर्फ आज फिर आगे जो 50 साल है उसमें मैं क्या समझता हूँ कि पाकिस्तान की सबसे अहम इश्यूज़ हैं। तो एक हमारा मुआशी बहरान, और दूसरा जो मौसमी तब्दीली की वजह से पाकिस्तान वाकई ख़तरे में है। और मुझे तो, मैं ऑक्सफोर्ड से पढ़ा लिखा हूँ, मगर जो डिटेल्स हैं इसके हवाले से वो तब मुझे समझ में आया जब पिछले साल हम उस बहुत ही बड़ा कुदरती आफत जो सैलाब था उससे गुजरे। उसके बाद एक्सपर्ट से दुनिया भर में इंटरैक्ट करते हुए मुझे ये पता चला कि आफ्टर द नॉर्थ एंड द साउथ पोल, द लार्जेस्ट कलेक्शन, अगर कोई गिलगित बल्तिस्तान से यहाँ मौजूद है तो उनको ये पहले से मालूम होगा कि द लार्जेस्ट कलेक्शन of snow and ice anywhere on the planet is the Himalayan region in Pakistan. तो इसका मतलब ये है कि जिस मौसमी तब्दीली के बारे में पूरी दुनिया सरापा एहतजाज है कि इसलिए the north and the climate change की वजह से the north pole and south pole are going to begin to melt, और उसके जो असरात होंगे मुख्तलिफ ममालिक पे, हमारा वे ऑफ लाइफ पे, हमारा हेल्थ पे, हमारा सिटीज़ पे एक्सेट्रा, वो तो उस पर देख रहे हैं। नेचर को क्या ख़तरा होगा इससे, हमारे पोलर बेयर्स को, हमारे पेंगुइन्स को। मैंने ये कभी कहीं नहीं सुना कि क्या बनेगा of those 250 million people that live directly beneath the third largest collection of ice and snow anywhere on the planet. The polar bears or penguins nahi, 250 million people are going to be affected. First, by perpetual flooding, जैसे ये हमारे ये बर्फ पिघलेगा, और फिर उसके बाद by perpetual drought. तो इस इशू के बारे में मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ आपके सियासतदान, मगर हम सबका ये जिम्मेदारी है कि हम ना सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को इस इशू के बारे में, और कि हम कितने ख़तरे में हैं, इस इशू के बारे में समझाएं, मगर हम दुनिया भर में ये आवाज़ उठाएं कि पाकिस्तान एक फ्रंट लाइन स्टेट है। हम 1% से कम कंट्रीब्यूट करते हैं दुनिया के कार्बन एमिशंस में, और हमारे तो सर्वाइवल इज एट स्टेक। एंड हम अपने भी पूरा फोकस अपने आप को इस खतरे से बचाने पे लगा दें,
اور دنیا کے ساتھ مل کے، اس لیے کسی ایک ملک کا تو بس کی بات نہیں ہے، یہ ہمارے ریجن کا اور پھر پوری دنیا کے ساتھ مل کے ہمیں اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ تو ایک طرف ایک ایکسسٹینشل کرائسس، اور ساتھ ساتھ جن مشکل معاشی حالات سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ ہم نے اپنا عوامی معاشی معاہدہ میں انکلوڈ کیا ہے۔ One of the most starkest examples is کہ 8 years ago, if a family had a joint income of 35,000 rupees, تو پھر وہ اپنے بچوں کو نیوٹریشس کھانا بھی کھلا سکتے تھے، تعلیم بھی دلوا سکتے تھے، ریکریشن یا ایمرجنسیز میں اپنے بزرگوں کا علاج بھی کروا سکتے تھے۔ آج اگر وہی کام کرنا ہے تو کم از کم آپ کا جوائنٹ انکم 70,000 روپیز کا ہونا ہے۔ اب 8 سال میں لوگوں کا تنخواہ میں اتنا اضافہ نہیں ہوا، لوگوں کی آمدنی میں اضافہ نہیں ہوگا، تو ان حالات میں ہم کیا کریں؟ ہم نے بیٹھ کے سوچا اور سمجھا کہ جو روایتی طریقہ کار ہے اس ملک میں، جس کو ہم کہتے ہیں ٹرکل ڈاؤن اکنامکس، کہ آپ اپنے اشرافیہ کو فیسیلیٹیٹ کریں کہ جو امیر لوگ ہیں وہ مزید پیسہ کمائیں، اور اگر ان کے پاس زیادہ پیسہ ہوگا تو پھر خود بخود وہ زیادہ لوگوں کو روزگار دلوائیں گے، اور آٹومیٹکلی جو ہے کسی طریقے سے یہ معاشی فائدہ ہمارا نچلے طبقہ تک پہنچے گا۔ کہ یہ اب ثابت ہو چکا ہے کہ یہ ایک ناکام طریقہ کار ہے، اور جو طریقہ کامیاب ہو سکتا ہے وہ یہ کہ اگر آپ اپنا پسماندہ طبقات کو، اپنے نچلے طبقات کو، عام آدمی کو امپاور کریے اسی ریسورسز کے ساتھ، تو وہ ریسورسز آپ کا زیادہ کام آئے گا، اور آپ کی معیشت کی ترقی اوپر سے نیچے نہیں، نیچے سے اوپر ہوگا۔ پاکستان کے فائنینشیل کرائسس کو سمجھتے ہوئے جب ہم نے ہمارے فگرز کو انالائز کیا تو میرے لیے یہ بہت حیران کن بات تھا کہ ہمارا وفاقی حکومت کے پاس ایسا 17 وزارتیں تھے جو کہ 2015 میں 18ویں ترمیم کے مطابق ڈیوالو ہونا چاہیے تھے، آج تک نہیں ہوئے، اور سالانہ جہاں ہم اس معاشی کرائسس میں ہے، more than 300 billion rupees are spent by the government of Pakistan just to run these 17 ministries. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا وفاقی بجٹ سے اشرافیہ کو اگر ہم ٹیلی کرتے ہیں کہ کتنا سبسڈیز ملتے ہیں ہمارا ملک کے اشرافیہ کو، ہمارا بجلی گھروں کو، ہمارا فرٹیلائزر کمپنیز کو، ہمارے بڑے بڑے ایلیٹ کو، وہ 1,500 ارب روپیہ سالانہ اشرافیہ کو پاکستان کی حکومت سبسڈی کی صورت میں دلواتے ہیں۔ تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم انشاءاللہ تعالی حکومت میں آ کے نہ صرف وہ 17 وزارتیں بند کریں گے، مگر یہ تمام جو اشرافیہ کا سبسڈیز ہے ان کو ختم کر کے اپنے عوام پہ خرچ کریں گے، اپنے پسماندہ طبقات کو، نچلے طبقہ کو ریلیف، نہ صرف ریلیف پہنچانے کے لیے مگر ہمارا اکانومی کو باٹم اپ سٹیمولیٹ کرنے کے لیے۔ اس کا جو موڈس ایپرینڈا ہوگا وہ یہ کہ ہمیں جہاں ہم حکومت کی وہ وزارتیں بند کر کے نان ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کاٹ رہے ہیں، ہمیں ڈیولپمنٹ پہ تو خرچ کرنا پڑے گا۔ ہمیں if you compare قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے وقت سے آج تک اگر آپ کمپیئر کریں تو اس وقت ہمارا جو پبلک سیکٹر کی ڈیولپمنٹ کا ایکسپینڈیچر تھا وہ 12% آف جی ڈی پی تھا، آج ہم 2% آف جی ڈی پی پہ پہنچ چکے ہیں۔ تو
ہمارا پروپوزل یہ ہے کہ ہم پاکستان کی پورا جو ڈیولپمنٹ ماڈل ہے اس کو ریوزٹ کریں اور ہم اپنے موسمی تبدیلی کا خطرہ کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا تمام جو ہم ڈیولپمنٹ کے کام کرتے ہیں وہ اسی لحاظ سے دیکھیں کہ ہمیں ایک کلائمیٹ ریزیلینٹ پاکستان بنانا ہے جس سے ہم جو اب یہ چینجز آ رہے ہیں ان کو ہم نہ صرف برداشت کر سکتے ہیں، اپنے عوام کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان کی زندگی کو، ان کو، ہمارا معیشت کو، اور ٹیک دس چیلنج بائی دا ہارنس۔ اس طریقے سے ہم اگر حکومت کی طرف سے اپنا اریگیشن انفراسٹرکچر، ہمارا کمیونیکیشن انفراسٹرکچر، ہمارا ایگریکلچر انفراسٹرکچر، ہمارا انرجی ٹرانزیشن میں ہمارا انرجی کا انفراسٹرکچر، اگر ہم ان پہ اس طریقے سے انویسٹ کریں، ہم نہ صرف موسمی تبدیلی کا مقابلہ کر سکتے ہیں مگر ہم اکنامک اپرچونٹیز کریٹ کر سکتے ہیں ہمارے عوام کے لیے، ہم سو کالڈ گرین جابس کے مواقع پیدا کر سکتے ہیں ہمارا عوام کے لیے ملک بھر میں۔ اگر ہم نے اتنا، I'm sorry I'm going on very long, I'm just about to conclude and then hand over to you، کہ ہم اگر یہ مشکل فیصلے ہیں، میں نے تو 18 مہینہ گزارا ہے وفاقی حکومت میں، میں جانتا ہوں کہ اسلام آباد کی بیوروکریسی کی ذہنیت کیا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ نہ خود کچھ کرنا چاہتے ہیں نہ کسی اور کو کچھ کرنا دینے کی اجازت ہے، اور ساتھ ساتھ بہت پاورفل لابیز ہیں ہمارا اکانومی میں، ہمارا ایلیٹ کے جو حکومت پہ اور معاشرے پہ انفلوئنس رکھتے ہیں۔ اگر کوئی بھی حکومت یہ فیصلہ کرے کہ ہم ان کی وزارتیں ختم کر دیں گے، ہم ان کے سبسڈیز ختم کر دیں گے، تو ایک پاورفل سیکٹر سے پاورفل ریاکشن آئے گا، مگر اس لیے کہ حکومت اسی پیسہ کو عوام پہ خرچ کر رہی ہے، چاہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو، چاہے وہ ہمارا مزدور کارڈ کے تھرو، چاہے وہ ہمارا کسان کارڈ کے تھرو، چاہے ہمارا نوجوان کارڈ کے تھرو، چاہے ہمارا سولر ٹرانزیشن کو یقینی بنانے کے لیے 300 یونٹ سولر بجلی کے تھرو۔ اس طریقے سے تو پاکستان کے عوام حکومت کے ساتھ، ان پالیسیز کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور جتنے بھی چیخیں نکلتے ہیں اسلام آباد کی بیوروکریسی کے اور ہمارا اشرافیہ سے، ان کا کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس لیے پاکستان کے عوام آپ کے ساتھ دیں گے۔ تو یہ بڑا ایک تھوڑا سا لمبا میں نے ایکسپلینیشن کیا، یہ بڑا سمپل میرا تھاٹ پروسیس اس عوامی معاشی معاہدہ کے پیچھے ہے۔ یہی وہ نیا سوچ ہے جس سے میں پاکستان کے عوام کو اپیل کرنا چاہ رہا ہوں کہ ریشنالٹی میرا یہ اس پہ جو ہمارا ریشنالٹی ہے، جو ہمارا ایشوز ہوں گے، وہ آپ ضرور سوال کریں۔ بٹ دس از مائی کیس بفور یو اینڈ دا پیپل آف پاکستان کہ مشکل وقت ضرور ہیں، مسائل بہت زیادہ ہیں، بٹ فار بگ پرابلمس وی کین پرپوز some simple solutions. I thank you. Bilal Saab, you would be surprised to know کہ جب میں ان لوگوں سے انفارمل ایکشن کر رہا تھا تو یہاں پہ ایک لیڈی تھی who is from جو گلگت بلتستان کی تھی، کھڑی ہو جائیں نا، کوئی ایسی بات نہیں، کیوں گھبرا کیوں گئی ہے؟ ہاں، السلام علیکم۔ انہوں نے یہ کہا تھا، فرسٹ تھنگ شی سیڈ، انہوں نے کہا جی کہ میں، آپ پوچھو کیا سوال کیا تھا؟ السلام علیکم، میرا نام آصف افسر ہے، آئی ایم اسٹوڈنٹ آف ڈیولپمنٹ اسٹڈیز اور میرا تعلق گلگت بلتستان سے۔ ماشاءاللہ، نائس ٹو میٹ یو۔ نائس ٹو میٹ یو۔ تو ایز یو سیڈ یور مینڈیٹ از کلائمیٹ چینج، تو میرا کویشچن بھی کلائمیٹ سے ہی ریلیٹڈ تھا۔ تو ایز یو سیڈ کہ گلگت بلتستان از ویری پرون ٹو کلائمیٹ چینج اینڈ اٹس فیسنگ ویری سیریس ایشوز، سو واٹ آر یور اردو بولو نا تھوڑی سی، کیا ہوا؟ جی ٹھیک ہے۔ ہاں، تو کیا آپ کی پلاننگس ہیں، کیا اسپیسیفک اسٹریٹجیز ہے گلگت بلتستان کے لیے کہ جس کی وجہ سے آپ وہاں پہ جو فلڈس ہوں گی یا
ग्लेशियर एरोजन्स या हीट एरोजन्स वगैरह होंगी, उसके लिए उसको उस रिस्क को रिड्यूस करने के लिए व्हाट आर योर स्पेसिफिक, क्योंकि क्लाइमेट चेंज एक ऐसा इशू है जिसके लिए आपको बस ठीक चाहिए। है ना, थैंक यू। अच्छा एक मैं बात बताऊं, कह रही थी मैं ये सवाल सर पूछ सकती हूँ? मैं कहा तुम्हारा नाम आसिफा है और तुम डर रही हो ये सवाल करने से। मुझे ये बताओ अभी तक जो इन्होंने क्लाइमेट चेंज पे बात की उस पे आपको इत्मीनान हुआ कुछ कि एटलीस्ट इनकी प्रायोरिटीज में है? जी जी बिल्कुल, आई एम हैप्पी टू हर्ड दैट कि चले, थैंक यू वेरी मच। ये भैया अगर कोई Thank you. प्रश्न थैंक यू आसिफा, आपका बहुत शुक्रिया। मैं आपको बताऊं अपने in all of my travels all across Pakistan, I was the most touched जब मैं गिलगित बल्तिस्तान में ही था, और कुछ यंग women से interact, आपसे भी कम उम्र थे, I think they were in high school। एक ने मुझे शहीद बीबी के किताब के बारे में, डॉटर ऑफ डेस्टिनी के बारे में सवाल किया, दूसरा ने मुझे मौसमी तब्दीली के बारे में सवाल किया। और आई मीन एंड अगेन कि आज भी आप गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखते हुए ये सवाल पूछ रहे हैं, आई थिंक इट्स सिग्निफिकेंट बिकॉज यू फील इट इज़ अ मैटर ऑफ योर सर्वाइवल। द पीपल ऑफ गिलगित बल्तिस्तान हैव सीन, दे एक्सपीरियंस, दे विटनेसिंग how their environment is changing. But this is not, it is the most perhaps obvious or most significant, the people in Gilgit Baltistan, but actually all over Pakistan. ये जो सैलाब आया था जिसकी वजह से पाकिस्तान के इतना नुकसान हुआ, वो जनूबी पख्तूनख्वा, जनूबी पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान को एक ही कुदरती आफत की वजह से तारीख़ी नुकसान हुआ। गिलगित बल्तिस्तान के कुछ मसाइल का आपने ज़िक्र किया। ये मैं लाहौर से अभी होकर आया हूँ, वहाँ तो आप सांस नहीं ले सकते। कभी आप चाहे वो हम फ्लड्स के तो ऑब्वियसली उसका एक इम्पैक्ट होता है, मगर उसी फ्लड से पहले वी हैड द लॉन्गेस्ट ड्राउट दैट वी हैव एवर सीन, जिसका नुकसान ना सिर्फ हमारा ज़राए मईशत पे मगर इस हद तक पहुँच चुका था कि वी हैड द फर्स्ट फॉरेस्ट फायर्स दैट वीड सीन इन अ लॉन्ग टाइम इन पख्तूनख्वा एंड इन बलूचिस्तान। तो हमारा प्रपोजल ही ये है कि वी नीड टू नाउ एंड जो रवायती तरीक़ेकार है हमारा मनसूबा बंदी का, हमारा डेवलपमेंट प्लानिंग का, कि किसी M&A ने कहा कि मेरा ये सड़क बना दें या कोई ऐसे प्रपोजल आए, और जो पाकिस्तान का तमाम डेवलपमेंट आउटले हैं, तो इस नज़र से देखा जाए कि हमने एक क्लाइमेट रेजिलिएंट पाकिस्तान बनाना है। हम कैसे गिलगित बल्तिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर, पूरा पाकिस्तान का मगर इसलिए कि आपका सवाल वहाँ से था, हम कैसे अब अगर गिलगित बल्तिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च कर रहे हैं तो किस तरीके से हम इसको क्लाइमेट रेजिलिएंट बना सकते हैं। अगर एग्रीकल्चर का निज़ाम जो छोटा मोटा वहाँ चलते हैं अच्छे जब मौसम है, उसको भी देखा जाए कि हम कैसे इसको अब अडैप्ट कर सकते हैं इस सूरत में जहाँ मौसमी तब्दीली हमारा ज़राए निज़ाम को ना सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान में मगर मुल्क भर में मुतासिर हो रहा है। हम जहाँ तक एनर्जी का या सवाल है, वहाँ तो ज़रूर हमारा कंट्रीब्यूशन तो सिर्फ 1% से कम है दुनिया का, तो शायद अगर उस लिहाज से हम मैसिव इम्पैक्ट नहीं डाल सकते, मगर हम पाकिस्तान का कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इस जद्दोजहद। एंड वैसे ही मैं समझता, अगर आप गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखते हो, अगर आप बलूचिस्तान और सिंध से ताल्लुक़ रखते हो, अगर आप जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हो, अगर आप पेशावर पख्तूनख्वा के देहातों से ताल्लुक़ रखते हो, तो वैसे आपका एतमाद नहीं है इस मुल्क की बिजली के निज़ाम पे एनीवे। एक्चुअली अगर आप कराची से भी ताल्लुक़ रखते हो तो आपके इतना एतमाद नहीं है कि इलेक्ट्रिक पे। तो हमें ग्रीन एनर्जी की तरफ जाना पड़ेगा। हमारा एनर्जी ट्रांजिशन की जो मैंने प्रपोजल अपने मंशूर में दिया है वो दो, एक कि मैं हर डिस्ट्रिक्ट में, एंड हर डिस्ट्रिक्ट में दूसरे ऑप्शंस होंगे, मगर हर डिस्ट्रिक्ट में हम पब्लिक प्राइवेट की मॉडल लेके ग्रीन एनर्जी पार्क्स बनाएं
जिससे हुकूमत की इन्वेस्टमेंट या कंट्रीब्यूशन उस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में ज़मीन होगा, और हम प्राइवेट सेक्टर को दावत दें कि वो चाहे वो सोलर हो, चाहे वो विंड हो, आपके यहाँ कोई हाइडल हो या जो भी हो, कि हम पब्लिक प्राइवेट मॉडल के थ्रू, ग्रीन एनर्जी पार्क्स के थ्रू ऑफ ग्रिड सॉल्यूशंस दिलवाना शुरू करते, ताकि हम कम कीमत में अपने तमाम लोगों को, आवाम को कम कीमत की बिजली दिलवा सकते हैं। मेरा जो 300 यूनिट का प्रपोजल है, जिसका काफ़ी तनकीद किया जाता है विदाउट रीडिंग, जो कि आई एम श्योर यू ऑब्जेक्ट टू द मोस्ट, कि जो मेरा 300 यूनिट का प्रपोजल है वो ये कि हम 300 यूनिट का के इलेक्ट्रिक का बिल सब्सिडी ना दें, हम 300 यूनिट की सोलर के लिए गरीब लोगों को ये दिलवा दें, ताकि उनको अपना एनर्जी नीड्स भी वो पूरा करे और अपना हम कैटलाइज करें हमारा, अगर हमने ये जंप स्टार्ट करना है पाकिस्तान की एनर्जी ट्रांजिशन को, तो इतना ह्यूज इन्वेस्टमेंट और सपोर्ट हुकूमत की तरफ से will encourage more people to join this energy transition and encourage economic activity. इसी तरीके से अगर आप घर बना रहे हैं, उनको अब हमें क्लाइमेट रेजिलियंस के लिहाज से देखना पड़ेगा। जिन शहरों का मौसमी तब्दीली की वजह से सिबी हो, बलोचिस्तान या हमारा जेकबाद हो, सुबह सिंध का, वो 50 डिग्री से ज़्यादा वहाँ टेम्परेचर होता है। जो भी इंटरवेंशंस करने पड़ेंगे हमारे शहरों के क्लाइमेट को बेहतर करने के लिए, उसमें हमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा। जी बिलावल साहब, आई एम सॉरी, इस तरह बहुत ज़्यादा आई एम सॉरी, ओके फाइन, प्लीज लेट्स डू मुझे यहाँ पे एक खातून गालिबन लास्ट में थी, वो बैठी हुई, I'll keep short answers. इनको माइक दें, क्योंकि ये जो आपका आजकल ये जो चल रहा है ना जी स्लोगन के चुनो नहीं याद आया था, तो आप बताओ। अच्छा, इसके बाद ना आप लोग अपने हाथ खड़े कीजिएगा ताकि मैं आपको रिकग्नाइज करूं। एक बात मैं इंतहाई डिटाई से तुम लोगों को ये कह रहा हूं कि आई वुड प्रेफर टू हैव मोर क्वेश्चंस फ्रॉम गर्ल्स रादर देन बॉयज, क्योंकि ये बीवी शहीद के बेटे भी हैं। ये जी जनाब अली। हाँ, Assalamu alaikum. My name is Rabel and I'm from the Management Sciences Department. So, sir, the current slogan of your manifesto is "Chuno nayi soch ko." But my question is, have you forgotten roti, kapda और मकान? Because मैं नई सोच को तभी चुनूंगी जब मेरी बेसिक नेसेसिटी रोटी, कपड़ा और मकान पूरी होगी. So please, I would like you to shed some light on it. Thank you. तो I hope कि एक तो I hope कि जहाँ तक रोटी, कपड़ा और मकान का सवाल है, मेरा अवामी मुआशी मुआहदा इस बात की सबूत है कि अभी तक हम रोटी, कपड़ा और मकान को एक बुनियादी फ़लसफ़ा तो समझते हैं, मगर जिस नई सोच की मैं जिक्र कर रहा हूँ वो इसलिए कि अगर हम नई सोच की तरफ नहीं जाते हैं ना, तो आप चाहे रोटी, कपड़ा, मकान आपका मंशूर हो, तब्दीली आपका मंशूर हो, मुल्क को चौथी बार नवाज दो आपका मंशूर हो, वो नई सोच के बगैर आप अपने मंशूर पे अमल नहीं कर सकते। मैंने अब मैं सियासत में मतलब इलेक्ट हुआ 2018 में। मैं खान साहब के दौर को भी बड़े नज़दीक से देखा हूँ। मैं मियाँ साहब के दौर में या उसकी भाई की हुकूमत में एक हिस्सादार रहा हूँ। उसके टेल एंड पे या बाद में जो डेवलपमेंट्स हुए हैं, मैं आप सब के साथ में वो देखता आ रहा हूँ, और मुझे एक मायूसी महसूस होता है, और ज़रूर आप सबको ये मायूसी महसूस हो रहा होगा कि एक किस्म की नफ़रत और तक़सीम की सियासत इस वक्त पाकिस्तान में अरूज पे है, और इस नफ़रत और तक़सीम की सियासत ने हमारे पूरे मुआशरे को तक़सीम किया है। हाइपर पार्टिजनशिप एंड हाइपर पोलराइजेशन इस हद तक पहुँच गई है कि इट इज़ क्रिपल्ड हमारा जो, चाहे वो हमारा जमहूरी निज़ाम हो, चाहे हमारा हुकूमत करने का निज़ाम हो, और हमारा पूरा मुआशरे में जो एक फीवर है, आई कॉल इट ए फीवर, इस फीवर को हमें तोड़ना पड़ेगा। और जब तक ये फीवर को हम नहीं तोड़ते और वही पुरानी सियासत की हम आगे
اسی پہ عمل درآمد کرنا ہے کہ میرا حکومت بنے تو میں نے اپنے مخالف کو جیل میں ڈالنا ہوں اور سب جو میرے ساتھ ہے وہ تو اچھے، جو میرے ساتھ نہیں ہیں وہ تو غدار یا جو بھی. اور اگر اسی طریقے سے ہم نے سیاست کرنا ہے آگے جا بھی یہی ہونا ہے کہ جو بھی الیکشن جیتتا ہے تو وہ اس قسم کا سیاست کرے اور باقی جو اپوزیشن ہے وہ رکاوٹ بنے ہمارا حکومت میں، ہمارے نظام میں چلنے سے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ ملک چل سکتا ہے. At the precipice at which we are standing on this moment, if you believe that the economic crisis that Pakistan is facing, that every single citizen of this country is feeling right now, is one of the worst we've experienced in our history. دوسری طرف جس طریقے سے میں نے ایکسپلین کرنے کی کوشش کیا, اٹس ناٹ ایز سیکسی, بٹ کلائمیٹ چینج کا جو خطرات ہمیں ہیں شاید کسی اور ملک کو اتنا خطرہ ہو. تیسری طرف جو آپ کا دہشت گردی کے اور دہشت گرد جو ایک بار پھر سر اٹھا رہے ہیں اتنے عرصوں بعد, وہ بھی آپ سب کو نظر آ رہے ہیں. اب ہمیں ایز اے کنٹری ہمارا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ ہم ان مسئلے کو کیسے حل کریں. اور مجھے جس چیز سے مایوسی ہے کہ جو ہمارے سے بہت ابھی ایکسپیرینس تو ضرور ہوں گے 70+ جو ہمارے دوسرے سیاسی مخالف ہیں, وہ وہی پرانی سیاست کرنا چاہ رہے ہیں جس سے یہی نفرت اور تقسیم میں اضافہ ہوگا, اس پارٹیزنشپ اور پولرائزیشن میں اضافہ ہوگا, اور ہمارا حکومت سے آپ کے مسائل حل کرنے میں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. یہی وجہ ہے کہ میں پاکستان کے عوام سے وعدہ کر رہا ہوں کہ میں اگر حکومت میں آیا, میں اگر اس ملک کی جو 8 فروری کو الیکشن ہے میں وہ جیتتا ہوں اور وفاقی حکومت بناتا ہوں, میرا کوشش یہ ہوگا کہ میں یہ نفرت اور تقسیم کی سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کر کے آگے بڑھے, اور اپنے دور میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ہمارا ایک سوچ ہے, جو نہ صرف میرا سوچ ہے, میری والدہ کے دور میں ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ہم نہ کوئی سیاسی قیدی کو قید میں رکھیں گے, نہ ہم کسی میڈیا چینل نصرت جاوید صاحب یا کوئی اور کے خلاف کوئی پابندیاں ڈالیں گے اس لیے کہ انہوں نے مجھے برا بھلا کہا. اور اسی طریقے سے اس نئی سوچ کے ساتھ میرا امید ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایک ہم اس سمت پہ چلیں گے جس سے ہم ترقی کر سکیں گے, جس سے ہم سب مل کے مسائل کے حل نکال سکتے ہیں, جس سے ہم یہ مان لیں کہ سیاست میں سیاسی اختلاف ہوگا, اختلاف رائے ہوگا, مگر اس کا یہ ضروری تو نہیں ہے کہ ہم سیاست کو ذاتی دشمنی میں تبدیل کریں. تو یہ میرا کوشش ہے اور یہی میرا نئی سوچ کی نعرے کے پیچھے جو فلسفہ ہے. اب یہ نہ سمجھیں کہ میں روٹی کپڑا اور مکان کی جو بنیادی سوچ ہے, جو ہمارا نظریہ ہے, اسی کو ایک صرف بیس بنا کے ہم اپنے منشور میں نے یہ تیار سوال کرتے اس ہیں. لیے میرے دل کو لگا کہ 67-68 میں جب میں ابھی اسٹل آئی واز ان اسکول, تو میں خود بھی ان نعرہ لگانے والوں میں سے ہوتا تھا. مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان, اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ آپ کے اس نسل کو بھی یاد ہے. اب چونکہ آپ نے اظہار رائے وغیرہ کی آزادی کی بات کی, اور سوالات جو ہے نا یہ میرا خیال ہے آپ لوگوں کے ساتھ کافی فرینڈلی ہو رہے ہیں. نہیں اس کے بعد تمہاری زین العابدین, یہ ان کا سوال چونکہ آپ نے آزادی رائے کی بات کی ہے, تو ان کی ایک بات جو ہے آئی تھنک دیٹ واز امپورٹنٹ, یو مسٹ. Assalamu alaikum, sir. My name is Huma. I'm a student of MHRM. My question is related to your proposed New People's Economy. کیا ہمیں آپ تھوڑی مثال دے کے بھی بتا سکیں گے کہ کیسے نیو پیپلز اکانومی پاکستانیوں کی؟ آپ تو کچھ اور وہ یعنی مشکل والا سوال کر رہی تھی جس میں نہیں سر وہی والا کویشچن ہے, وہی والا. وہ والا پوچھے نا, فیلڈ والا جس میں آیا تھا نا وہ ذکر. ہاں رائٹ. سو نیو پیپلز اکانومی کیسے پاکستانیوں کی مدد کرے گی بے روزگاری اور بڑھتی ہوئی مہنگائی سے نکلنے میں؟ اگر آپ ہمیں تھوڑی مثال دیں گے. نہیں آپ نے اوریجنلی اب ان کو اپنا سوال پوچھنے دیں. This was my question, sir. This was my question. Yeah, this was it. اچھا, لیکن یہ چونکہ اس کو وہ کافی ایکسپلین کر چکے ہیں نا. اچھا زین العابدین, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سر آپ کی ریپیٹ نہ ہو, کوئی نئے ایشوز آ جائیں.
ये वैसे मुझे इन्होंने तासुर ये दिया था मैं बहुत जल्दी let me try and answer the question very quickly. एक तो जो मैंने explain किया, जो मेरा specific proposals voteter.com पे जाके आप देख सकते हैं कि हमारे जो 10 नुकात में से मैं चंद नुकात को आपको समझाना चाहूँगा जिससे मैं समझता हूँ कि हम आवाम को मदद पहुँचा सकते हैं। वैसे जो हमारा डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी है, हमारा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मॉडल का प्रपोजल है, हमारा रिस्ट्रक्चरिंग का जो प्रपोजल है, हमारा अपना डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर को 2% ऑफ जीडीपी को 12% ऑफ जीडीपी तक पहुंचाने का जो वादा है, इससे उम्मीद है कि हम ना सिर्फ इकोनॉमिक एक्टिविटी प्रोवाइड करेंगे मगर रोज़गार के मौके प्रोवाइड करेंगे। साथ साथ जो वो सब्सिडीज़ जिससे मैंने अशराफिया से लेके डायरेक्टली अवाम को पहुंचाना है, उसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की इजाफा के साथ साथ ख़वातीन को बिला सूद कर्ज़े दिलवाने के वादा हमने किया है जिससे वो अपना कारोबार शुरू कर सके, अपने घर का ख्याल रख सके, अपनी किरदार अदा कर सके मईशत में। हमने इसको पीपल्स पॉवर्टी एलिविएशन के नाम से इस सूबा सिंध में शुरू किया है, जहाँ 1 लाख ख़वातीन इस मनसूबे से फ़ायदा उठा रहे हैं। जो हमारा मज़दूरों के लिए प्रपोज़ल है कि हम जब डिवॉल्व करेंगे वो 17 वज़ारतें, उनमें से EOBI इंशाअल्लाह ताला डिवॉल्व होगा और हम इसको अब एक्सपैंड करना चाहते हैं, अडेप्ट करना चाहते हैं 2024 के लिए। और उसमें हमने ये बेनज़ीर मज़दूर कार्ड का कॉन्सेप्ट अपनाया है जिससे हम चाहते हैं कि तमाम मज़दूर, चाहे वो हुकूमत के इदारे में, प्राइवेट सेक्टर के इदारे में, चाहे आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो, आप किसी के घर पे काम करें, आप किसी दुकान पे काम करें, they can all benefit from our labor policy. Register and get a Mazdoor card, contribute and then at the end of the day receive social security and their pension. In the interim जो facilities हम सेहत के लिए, इल्म के लिए जो support labor के लिए दिया जाता है उसको हम इस expanded definition of labor को भी यही support दिलवाते हैं और हमारा कोशिश ये हो कि अब इसको यकीनी बनाएं कि मज़दूर को मेहनत का सिला मिले और उनका फ़िक्र सिर्फ ये हो कि मैं मेरा कि मज़दूरी करना है, उसके अलावा उनके बच्चों की तालीम हो, उनके बुज़ुर्गों का सेहत हो, हम उन चीज़ों को कवर करें। इसी तरीके से नौजवानों के लिए, किसानों के लिए, बॉटम ऑफ द पिरामिड के लिए हमने ऐसे इंटरवेंशंस प्रपोज किया है जिससे हम समझते हैं हम बेरोज़गारी, गुर्बत और महंगाई का मुकाबला कर सकते हैं या एक किस्म की माली मदद व तहफ़्फ़ुज़ आम शहरी को पहुंचा सकते हैं। अच्छा बिलावल साहब, मैं आपको एक बात से आगाह करना भूल गया हूँ। यहाँ जो आप बच्चे देख रहे हैं ना जी, ये एक लिमिटेड है बिकॉज ऑफ आवर यानी कि प्रोडक्शन लिमिटेशंस, इसकी वजह से ज़ाहिर कैमरा और लाइट्स और ये वो करनी होती हैं। इस वक्त इस तरह के बहुत सारे हॉल्स में यहाँ के स्टूडेंट्स आपको सुन रहे हैं। Oh really? यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं इनके बारे में आपको दीगर बात बताऊँ, ये कोई नेपोटिज्म नहीं हुआ है। आई कैन अश्योर यू, वरना अदरवाइज आई वुडंट हैव बीन सिटिंग हियर। ये तमाम के तमाम जो बच्चे जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इन्होंने किसी ना किसी तरह डिस्टिंक्शन हासिल की है। मोस्ट ऑफ देम आर मेडल होल्डर्स, नॉट नकम्मा स्टूडेंट्स लाइक मी। तो इसलिए प्लीज बी अश्योर कि ये कोई इनकी सिलेक्शन जो है इट्स प्योरली ऑन मेरिट, एब्सोल्युटली मेरिट। हाँ जैन, आपको सवाल करना चाह रहे थे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ज़ैनुल आबदीन है, मैं सोशल साइंस डिपार्टमेंट में से हूँ और साइकोलॉजी मेरा मेजर है। आपने मुआशी बहरान के बारे में बात की, तो आपने अपनी पिछले साल आपकी भी हुकूमत थी और आपने खान साहब की हुकूमत को भी देखा, तो वो देखें मुआशी तरक्की की तो मुश्किलात वगैरह हैं, पाकिस्तान जो मसले फेस वगैरह कर रहा है, वो क्या उसके अलावा क्या रुकावटें वगैरह हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान को तरक्की वगैरह जो है वो हासिल वगैरह नहीं हो रही? तो एक तो ये है कि हमारे अफसोस के साथ जो हुक्मरान होते हैं वो उस संजीदगी के साथ मेरा ख्याल में जिस क्राइसिस से हमारा मुल्क आज से नहीं कुछ सालों से गुजर रहा है, उस संजीदगी से ये क्राइसिस को नहीं समझना, आई डोंट थिंक इट्स एन इशू ऑफ ना समझ रहे हैं, मगर इसको नॉन सीरियसली टैकल किया जा रहा है। और अगर ऑनेस्टली अगर हम कोई और मुल्क होता
چاہے وہ خان صاحب کا دور ہو یا پچھلی حکومت کے دور ہو یا اس سے پہلے، پورا ملک کا ایک فوکس ہوتا کہ ہم پاکستان کو اس معاشی بحران سے کیسے نکالیں، کیسے بچائیں۔ اس لیے جو تکلیف پاکستان کے عوام اس وقت سے گزر رہے ہیں وہ شاید ہماری تاریخ میں اس قسم کی مشکلات کا سامنا نہیں ہوا ہو، اور جو خطرے ہمارا اوور آل ملک کی ریاست کی معیشت کا ہے انٹرنیشنل ڈومین میں، وہ شاید اتنا ونربل ہمارا ملک کبھی نہیں رہا ہے جتنا آج ہے۔ انفارچونیٹلی جبکہ یہ حالات چل رہے تھے، دونوں، آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ ہمارا حکومت نے بہتر کیا، دونوں حکومتیں، خان صاحب کے اکنامک ٹیم اور جو ہمارا حکومت کا اکنامک ٹیم تھا، دونوں نے ملک کی معیشت کے ساتھ سیاست کھیلا، دونوں نے اس سنجیدگی کے ساتھ اس کرائسس کو ایڈریس نہیں کیا، جس سے مجھے بہت افسوس ہوا۔ ایک تو خان صاحب کا تو آپ سب کو معلوم ہے، شاید اگر نہیں میں دہراتا ہوں، اپنے دور کا جو بھی آپ کرٹیسائز کریں گے فار اٹس اوور آل اکنامک پالیسی اور اکنامک کنٹریبیوشن ایٹسٹرا، جس بات کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ یہ کہ جب خان صاحب کو نظر آ رہا تھا کہ وہ عدم اعتماد ہار رہا تھا، تو اپنا کیا ہوا آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے خان صاحب نے 20 روپیہ کم کروایا پاکستان میں پیٹرول کی قیمت، تاکہ پاکستان کے عوام کو یہ محسوس ہو کہ اس کے دور میں تو پیٹرول کم تھا، اور ہمارے آنے والے جو اس کے بعد جو حکومت ہے وہ آئے تو دیکھو پیٹرول کی قیمتیں اوپر ہوئے تو وہ لوگ برے ہوں گے۔ اس کا جو بوجھ ہے نہ خان صاحب نے اٹھانا ہے، نہ شریف صاحبان نے اٹھانا ہے۔ یہ جو کاسٹ ہمارا معیشت کو ہوا قرض کی صورت میں، جس طریقے سے ہم ڈیمیج ہوئے، اس کا بوجھ مجھے آپ کو اٹھانا پڑے گا آگے جا کے۔ ہم نے سمجھا کہ اب ہم تو کہ ہم اب تو نئی حکومت آیا ہے، ہم تو ان چیزوں کو ایک سیریسنس کے ساتھ لیں گے۔ شروع میں ایک سیریسنس کے ساتھ لیا بھی کیا، اور بڑے مشکل سے، اس لیے جب انٹرنیشنل ڈومین میں آپ کے انٹرنیشنل کریڈیبلٹی وہ کسی ایک شخص کو نہیں دیکھتے۔ اگر خان صاحب اپنا معاہدہ کو توڑتے ہیں تو پاکستان نے اپنے معاہدہ کو توڑا ہے، تو پاکستان کی کریڈیبلٹی انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے سامنے اس کو دھچکا لگتا ہے۔ مگر کافی مشکلات کے باوجود کے بجائے جو نئی حکومت تھا، ایک مل کے مشکل سے کام کر کے پاکستان کو ایک بار پھر آئی ایم ایف کی پروگرام ریوائیو ہوا، وہ سو کال ڈیفالٹ سے ہم بچے، اور جب اس کا پہلا قسط پاکستان آ رہا تھا تو اسی وقت وہ چیزیں ہو رہی تھیں۔ سندھ اور بلوچستان کی طرف وہ بارش میں اضافہ ہوتا رہا اور وہ سیلاب کا صورتحال پیدا شروع ہو گیا۔ دوسری طرف پورا ملک میں، زیادہ تر پنجاب میں کچھ بائی الیکشنز آ رہے تھے۔ اب اس دوران حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم 3 مہینے کے لیے، یہ جتنا مشکل تھا، مجھے پتا تھا کہ جتنا مشکل تھا یہ آئی ایم ایف کا معاہدہ کو اس وقت کلوز کرنا، اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ نہیں، ہمارے ہاں فلڈز آئے ہیں تو ہم خود یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ 3 مہینے ہم اپنے معاہدے پہ عمل درآمد نہیں کریں گے۔ وہی کام جو خان صاحب نے کیا اپنا سیاسی فائدہ کو آگے دیکھتے ہوئے، وہی کام نیا حکومت نے اکنامک ٹیم نے کیا۔ اس کا بوجھ ایک بار پھر دار صاحب نے نہیں اٹھانا ہے، شہباز شریف صاحب نے، نواز شریف صاحب نے نہیں اٹھانا ہے، اور اس کا وہ خان صاحب کو بھی یہ بوجھ نہیں اٹھانا پڑے گا۔ اس قرض کو، اس ایکسپینس کو، اس کاسٹ کو آپ کو اور مجھے اٹھانا پڑے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم شاید عام طور کا کوئی معاشی صورتحال ہوتے، ہمارا تو امریکہ جیسے معیشت ہوتا یا کسی اور ملک جیسے معیشت ہوتا، تو شاید آپ کھیل سکتے تھے۔ جس طریقے سے پاکستان کی معیشت کے ساتھ سیاست کھیلا گیا ہے، اس کا نقصان ہم آج تک اٹھا رہے ہیں،
اور کب تک یہ ایکسپیکٹ کریں گے پاکستان کے عوام سے کہ ہم سیاست کریں, ہم ان کی قسمت کے ساتھ کھیلیں, ہم پاکستان کی معیشت کے ساتھ گیمبل کریں, اور پھر میرے عزیز ہم وطنوں آپ نے اب قربانی دینا ہے, اب ہم آپ کے اس ٹیکس میں اضافہ ہوگا, اس کی قیمت میں اضافہ ہوگا. آئی تھنک اب وقت آ گیا ہے کہ ہم نے تو آپ وہ قربانی دینا بند کرے اور ہم وفاقی حکومت سے کہیں کہ آپ یہ ستارہ وزارتی کی قربانی دیں. ہم اشرافیہ کو کہیں کہ آپ یہ 1500 ارب سالانہ سبسڈی جو ملتا ہے اس کا قربانی دیں, تاکہ ہم پاکستان کے عوام پہ یہ پیسہ خرچ کرے. یہ آئی ایم ایف کا کہتے ہیں, آج یا کل آئی ایم ایف نے کہا پاکستان کو کہ آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں بھی اضافہ کریں اور آپ مزید اس قسم کے ویلفیئر کے منصوبے لے کر آئیں. جب میں اپنا یہ معاہدہ انٹروڈیوس کیا تھا, جس ٹیلی ویژن چینل پہ میں گیا, سوال یہ کہتے تھے کہ آپ یہ کیسے کریں گے آئی ایم ایف. سچ یہ ہے کہ آپ کا ایک حکومت ایسا ہو جس کا نیت صحیح ہو, جس کا پالیسی صحیح ہو, تو اسی آئی ایم ایف کے ساتھ وہ معاہدہ کر سکتے ہیں جہاں ہم پسماندہ طبقات کا خیال بھی رکھیں اور پاکستان کی معیشت کو ایک نئے سمت میں لے کے جائیں. جی بی بی آپ کرنا چاہ رہے. جی media student, and I used to be an OPS student as well. OPS? Yeah. Oh, okay. My question is regarding Benazir Income Support Program. میرا یہ کویشچن ہے کہ آپ لوگ اس میں فنڈنگ پرووائڈ کرتے ہیں ٹو پیپل, تو وائی ناٹ پرووائڈ دیم اسکلز تاکہ, اور میڈیم مطلب اس انکم اگر آپ فنڈز ان کو دیں گے تو اس سے دے گیٹ ڈپینڈنٹ, کیونکہ پاکستانی عوام کی ویسے بھی عادت ہے کہ ڈپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. سوچ کے اس طرح آپ قوم کو بھکاری بنا رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہی ہیں نا کیش نہیں, مطلب ڈپینڈنٹ ہو رہے ہیں نا, دے ول ویٹ فار دا انکم کہ انکم آئے, دے ڈونٹ لائک دے ناٹ ورکنگ آن دیئر اون. یہ ایکسپلین کر دیں, آپ کو یہ بات پتہ ہے کہ دنیا کے کسی اور ملک میں بھی ایسا پروگرام ہے؟ No, I'm not aware. آئی تھنک برازیل میں بھی ہے. اسی وجہ سے وہاں پہ اب وہ آیا صدر, اس وجہ سے کہہ رہا ہوں. اینی وے جی آپ ایکسپلین کریں. جی وہی جی برازیل میں بھی نہیں, لیکن آپ ایکسپلین. سو تھینک یو, آپ کا سوال بہت اچھا ہے. تو دا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام از فرسٹ سوشل سیفٹی نیٹ ان پاکستان, اور اب یہ نہ صرف ہمارے یہاں مگر ریجنلی ایک اسٹینڈرڈ, گولڈ اسٹینڈرڈ بن چکا ہے. ایجپٹ سے لے کے فلپینس تک جو انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز سوشل سیکیورٹی کے کیش ٹرانسفر پروگرامز کا ذکر کرتے ہیں, تو اسی ماڈل کو اپناتے ہیں. اس میں دو چیزیں ہوتے ہیں, نہ صرف ہم غربت اور مہنگائی میں حکومت کی طرف سے مالی مدد دلوا کے غریب ترین طبقہ کو سپورٹ کر رہے ہیں, مگر ساتھ ساتھ ویمن امپاورمنٹ کر رہے ہیں. کہ پاکستان میں جو ہمارے خواتین ہیں, جب آپ ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہو تو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کہتی تھی کہ she believes that a woman cannot be truly empowered unless she is economically empowered. اور آپ ذرا جائزہ کریں کہ پاکستان بھر میں کس قسم کا انقلاب آیا جب پاکستان کی گلگت بلتستان سے لے کے سابق فاتح کے قبائلی علاقوں سے لے کے بلوچستان کے سے لے کے جنوبی پنجاب کے ناردرن سندھ کے ٹرائبل ڈسٹرکٹ سے لے کے ان کے خواتین کے پاس یہ بینک کارڈ آیا اور ان کو یہ مالی مدد ملا. ان کو بیکاری نہیں, اس نے امپاور کیا ہے ہمارے خواتین کو. اس سپورٹ کی وجہ سے مختلف ایگزامپلز ہے جہاں وہ نہ صرف غربت کی لکیر سے نیچے اپنے آپ کو نکالیں, اس لیے آپ کو جو مدد ہے وہ خود تو نہیں نکال دیں گے کسی کو غربت سے, but because it supplements them. اس سپورٹ کی وجہ سے وہ اپنے بچوں کو تعلیم دلوا سکیں, یہ سپورٹ کی وجہ سے ان کا گزارا ہوتا ہے. But you're absolutely right, it was never just meant to be the Benazir Income Support Program. اس میں تو یہ تو ضرور اس کو
चलना रहना चाहिए, लेकिन साथ साथ हमने उसी वक्त जो इंट्रोड्यूस किया वसीलाए हक, वसीलाए रोज़गार, वसीलाए तालीम, वसीलाए सेहत, और ये इन्होंने साथ साथ चलना था, जिससे हम अगर वसीलाए हक है तो वो बिलासूद कर्जा वाली बात है, जिससे हम बिलासूद कर्जे इन ख़वातीन को दे ताकि वो इकोनॉमिकली अपना कारोबार शुरू करे और उस तरीके से इकोनॉमिकली एम्पावर करे। वसीलाए रोज़गार इसका एक ऑप्शूट था, जिससे इनको जिन स्किल्स की आप बात कर रहे हो वो स्किल्स हम दिलवा सके ताकि वो काम कर सके, रोज़गार कर सके। या तो इस तरीके से हमारा जो सोच बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बारे में था वो एक कॉम्प्रहेंसिव पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम था। इसका जो कैश ट्रांसफ़र का पॉवर्टी एलिविएशन और वुमेन्स एम्पावरमेंट का मंसूबा है वो बहुत ही कामयाब रहा, मगर जो हुकूमतें इसके बाद आए वो जो बाकी पोर्शंस है उनको उस तरीके से सपोर्ट नहीं किया। मैंने अपना मंशूर में ये प्लेज किया है कि हम ना सिर्फ उसमें इजाफा करेंगे मगर इन तमाम जो साथ चलने थे गुरबत के मुकाबले करने के लिए मंसूबे जो कि ख़वातीन को टारगेट किए गए हैं उनको भी हम रजू करेंगे। मेरा अपना ख्याल है कि इस हवाले से एक बात शायद वो चेयरमैन साहब आपको उन्हें रेफ़र करनी चाहिए थी, वो ये है कि अभी जैसे सिंध में जो घर तबाह हुए हैं उनको जब रीबिल्ड किया जा रहा है तो उसका जो हक़ मिल्कियत है ना वो ख़वातीन को दिया जा रहा है। तो हमारे यहाँ के मर्द हज़रात हो ना चल निकल बारत हो जब गुस्से में आते हैं तो अब औरत अब कहा करेगी, अल्लाह खैर करे हम जैसे लोगों पे मैं अगर आप इजाज़त है, आई एम एक्चुअली वेरी प्राउड ऑफ दिस वन इनिशिएटिव। ये हमारा उसी सैलाब जब आया था तो ऑब्वियसली पूरा मैं वज़ीर ख़ारजा तो था और साथ में पूरा मुल्क का दौरा कर रहा था। जहाँ मैं जाता था वहाँ के ख़वातीन की अगर आप कहें कि एक मुतालबा क्या था वो ये था कि मुझे घर बना के दो। तो मैं वापस आया सूबाई हुकूमत के साथ वफाकी ब्यूरोक्रेसी के साथ बैठ के कि मैंने इनके घर बनाने हैं, और मुंह पे जवाब ना नहीं हो सकता सर। और मैंने तो ये माना नहीं, और हमने फिर मैं सलाम पेश करता हूँ चीफ मिनिस्टर सिंध कायम अली शाह साहब अपनेरा मुराद अली शाह साहब को कि उन दिनों में एक तरफ हम एक दिन में बारिश हो रहा था और उसका मुकाबला कर रहे थे, रात में मेरे साथ वो वर्ल्ड बैंक के ऑफिशियल्स की मुलाकातें कर रहे थे ताकि हम पॉलिसी फ्रेमवर्क कर सकते हैं। और हमने फिर वर्ल्ड बैंक से $2 बिलियन की फंडिंग की बंदोबस्त की, ना सिर्फ इसके लिए पूरा सैलाब के लिए मगर एक हिस्सा जो है वो हमारा इन घर का तामीर करने के मंसूबा का, जहाँ हम 20 लाख घर सूबा भर में बना रहे हैं। जिनके घर तबाह हुए उनको कच्चा घर थे उनको पक्का घर मिल रहा है। साथ साथ जो इनिशिएटिव सिंध हुकूमत ने इसके साथ ज्वाइंट किया है वो ये जिसका नुसरत साहब जिक्र कर रहा था, जहाँ उस घर के जो मालिकाना हुकूक है उस घर की ख़वातीन को दिलवा रहे हैं। दिस इज़ नाउ द बिगेस्ट सिंगल एसेट ट्रांसफ़र इन पाकिस्तान इन अ जनरेशन। आप अगर इस स्केल का कुछ हुआ हो तो आपको शी जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो लैंड रिफॉर्म्स है उस तब तक जाना पड़ेगा इस किस्म का एग्जाम्पल निकालने के लिए। इट इज़ द बिगेस्ट reconstructions of housing program ever after a natural disaster. The one before this was done in Nepal, जहाँ earthquake हुआ था। हम एक तरफ से climate resilient housing बना के मौसमी तब्दीली का भी मुकाबला कर रहे हैं, मालिकाना हुकूक दिलवा के इनका economic empowerment और women empowerment का भी बंदोबस्त कर रहे हैं। तो ये एक मुआशी इनकलाब का आगाज़ है। मैंने अपने मंशूर में वादा किया है कि इसी मॉडल को देखते हुए हम पाकिस्तान भर में इंशाल्लाह ताला 30 लाख घर बनाएंगे पाकिस्तान के गरीब तरीन औरतों के लिए, जो कि एक तरफ तो घर की थी अपनी, बट द पॉइंट इज कि द एसेट ट्रांसफर, द एम्पावरमेंट ऑफ द बॉटम ऑफ द पिरामिड, ये एसेट इनके पास होगा तो रातों रात इनके इकोनॉमिक स्टेटस में इजाफा होगा। ये एसेट इनके पास होगा तो वो फैसला कर सकते हैं कि क्या मैंने अपने आने वाले नस्लों के लिए वो रख सकते हैं और इसकी प्राइस में इजाफा होता रहेगा। वो अगर कोई
काम करना चाहे, बिजनेस करना चाहे, अपने ज़रात में इन्वेस्ट करना चाहे, तो इस एसेट को के साथ एक लोन ले सकते हैं और उस पैसा को वो अपना कारोबार में या अपना काम में इस्तेमाल कर सकते हैं. आगे जाके उनके बच्चे जो है अगर इस एसेट को बेचते हैं तो उस तरीके से इकोनॉमिक. सो आई एम जस्ट सेइंग दैट मेरे पास शायद वो पैसा ना हो, वो रिसोर्सेज ना हो कि मैं सब कुछ कर सकूं, but there's so much for us to unlock in the economic potential of Pakistan. ये तमाम 2 लाख घरों को जो हम दिलवा रहे हैं वो तो स्टेट लैंड पे था. अब ना वो लैंड हुकूमत का कोई काम आना था, इसलिए लोगों ने वहाँ रहना था कच्चे घर में, मगर उधर ही रहना था. तो अब हमने उस लैंड का इकोनॉमिक उस लैंड से इकोनॉमिक एक्टिविटी जो शुरू किया है वो इंशाल्लाह ताला बॉटम ऑफ द पिरामिड से हमारा मीशत को फ़ायदा भी दिलवाएगा. जी भाई, आप करना चाह रहे हैं. माय नेम इज़ मोहम्मद माज एंड आई एम स्टूडेंट ऑफ सोशल साइंसेज. सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि आप रिपीटेडली 17 मिनिस्ट्रीज़ की बात कर रहे हैं. तो सर, आपने कहा कि जब भी इन पर अशराफिया पर हाथ डाला जाता है तो रेजिस्टेंस आती है. तो इन केस यू कम इन पावर, तो आप किस तरह से, इन केस अगर आप भी रेजिस्टेंस ऑब्वियसली फेस करेंगे, तो आप उसको किस तरह से फिर डील करेंगे? तो आपका सवाल तो बड़ा वैलिड है. हाथ तो सही तरीका तो सिर्फ एक दफ़ा लगा और वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में था और उसका जवाब में कायदे अवाम को तख्तेदार पे लटकाया गया. उस वक्त जिस तरीके से शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इंडस्ट्रीज़ में बड़े बड़े ज़मींदारों से ज़मीन लेके आम आदमी को दिलवाया, that was the last time that the elite of Pakistan has been shaken up aggressively by the state. अब जो आप कह रहे हैं रिएक्शन तो ज़रूर होगा, मुश्किल होगा. ये चैनल्स जिस पे वैसे हमारे किरदार कशी के अलावा ज़्यादा कुछ होता नहीं है, क्या करेंगे, मज़ीद बात करेंगे हमारे ख़िलाफ़. हल ये है कि हमने अवाम को अपने साथ जोड़ना है, ना सिर्फ अपने साथ, अपने से ज़्यादा मुल्क के साथ, रियासत के साथ, मईशत के साथ, कि वो महसूस करें कि मेरा स्टेक है इस चीज़ में. अभी अगर मैं कल उठ जाए और कहूँ कि मैं ये बंद करूँगा और इस पैसा से मैं कोई फैंसी हथियार लेना है मैंने, या इस पैसा से मैंने एक मेट्रो बनाना है, तो वो हो तो जाएगा, मगर जो रेजिस्टेंस है वो अब मैं उसका मुकाबला नहीं कर सकता. जो मेरा थ्योरी है वो ये कि इसलिए कि हम वो पैसा पाकिस्तान के अवाम पे खर्च कर रहे हैं डायरेक्टली, उनको अगर मैं इधर से ले रहा हूँ तो डायरेक्टली अपने नौजवानों को, अपने किसानों को, अपने मजदूरों को वही फ़ायदा पहुँचा रहा हूँ. तो इंशाअल्लाह ताला जब ये मुश्किल फ़ैसले लिए जाते हैं और रिएक्शन होता है तो उम्मीद इतना कि पाकिस्तान के अवाम हमारे साथ खड़े हो जाएंगे, और पाकिस्तान के अवाम खड़े हो तो आप इशराफियत से भी मुकाबला कर सकते हैं. और ये जो मतलब मेरे सोच से समझ से बाहर है. 2015 में डिवॉल्व होने थे, अब काम क्या करते हैं मुझे नहीं पता, आपको पता होगा, लेकिन मैंने तो उनको काम करते हुए नहीं देखा. ढीठ होके कहते हैं कि नहीं 18वीं तरमीम की वजह से ना अब सुबह से पैसे वापस लो. छोटा सा मैंने मतलब किताब उठा के मैथ करना शुरू कर दिया और पता लगा कि ये हमारा 300 अरब सालाना लेते हैं इन वजारतें को चलाने में. अगर कोई एक तो आइडियल सिचुएशन है कि मैं पहले दिन पे आके इन सबको बंद कर दूं. अगर कोई मुश्किल उसमें है, कोई जेन्युइन रीज़न सामने आता है, तो हम एक ट्रांजिशन फेज तय कर सकते हैं कि किस तरीके से, मगर होना तो पड़ेगा. वी कांट हैव दिस डबल. जी आप. Firstly, the manifesto sounds very promising and embedded in equal opportunity for everyone across the social strata. My question is, as per your vision of Nayi Soch, how do you plan on empowering the religious minorities and marginalized communities of the country and integrating them in the mainstream socio-economic web? Okay, that's a very important question and fair point. Also, मैंने अपना जो अवामी मुआशी मुआहिदा है इसमें तो actually हमने specifically zikr bhi nahi kiya hai. So I'm very glad that you pointed out. In our actual manifesto, we've laid out a comprehensive plan to address the various issues
that minority communities in Pakistan face. Even in the past, I'm just trying to take out the specifics, but even in the past, Pakistan People's Party نے قانونی لحاظ سے ریفارم سے ان کمیونٹیز کے کنسرنس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کیا. جو رہتے ہیں وہ بھی ہم نے پلیج کیا ہے اپنے منشور پہ, رائٹس فار آل آن پیج 30 آف مائی مینیفیسٹو. ہم تفصیل میں جاتے ہیں کہ کیا تبدیلیاں لے کر آئیں گے. اگر میں نے ایک اسپیسیفک جو 2 چیزوں کو جو میں ذکر کرنا چاہتا ہوں جو ان کے جو زیادہ شکایتیں ہیں, ایک انفورسڈ ڈسپیئرنسز کا اور مس یوز آف دا بلاسفیمی لاء کا. دونوں کے بارے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور میں یہ پلیجز کیے گئے ہیں کہ ہم نہ صرف انفورسڈ ڈسپیئرنس کے ایشو کو ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے, مگر مس یوز آف دا بلاسفیمی لاء کے ایشو پہ بھی ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور پہ یہ ڈالا ہے کہ ہم یہ 2 ایشوز ایڈریس کرنا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دس quite expansive. I mean, وہ میں آپ کو جی آپ نے کرنا تھا سرائکی, جی لیکن کرو گی اردو میں, سرائکی میں نہیں. ہاں ٹھیک ہے. اچھا چلو. السلام علیکم, میرا نام آئمہ خان ہے اور میں بی اے سافٹ ویئر انجینئرنگ کی اسٹوڈنٹ ہوں اور میرا تعلق ساؤتھ پنجاب ریرا غازی خان سے ہے. تو میرا کوسچن یہ ہوگا کہ آج سے پہلے جتنی بھی گورنمنٹ آئی ہیں انہوں نے بہت وعدے کیے ہیں کہ وہ سرائکی صوبہ بنائیں گے, انکلیوڈ پاکستان پیپلز پارٹی ایز ویل. تو آپ ہمیں کیسے انشور کریں گے کہ اگر آپ اس دفعہ پرائم منسٹر بنتے ہیں تو ہمیں سرائکی صوبہ نظر آئے گا بنا ہوا؟ تھینک یو آپ کے سوال کے لیے. آئی ڈونٹ نو ایز فار ایز ساری سیاسی جماعتیں نے یہ وعدہ کیا اور شاید, بٹ جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی ہے میں اس کے بارے میں بات کر سکتا ہوں. ہم نے جنوبی پنجاب پہ ہمیشہ فوکس کیا ہے, نہ صرف آج سے مگر ہر دور میں. یا ہم کبھی صدر پاکستان بنائے تو وہ جنوبی پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں. I mean, that didn't go so well for us, but بن گیا. اور پھر ہم نے وزیر اعظم جب بنائے تو ملتان سے. اور آپ اگر ہمارا جو ان زمانے کا بجٹ پی ایس ڈی پی کا ایکسپینڈیچر کا کمپیریزن کریں خان صاحب کے دور سے, میاں صاحب کے دور سے, کسی اور کے دور سے, جو حق بنتا تھا جنوبی پنجاب کا ایز اے پرسنٹیج آف دا ایکسپینڈیچر آف پاکستان, وہ ایک دفعہ پورا ہوا. اس کے علاوہ اس پرسنٹیج کو I think it was 31% or whatever the exact number was. اس کے علاوہ کسی اور کی no one has put their money where their mouth is as far as جنوبی پنجاب is concerned. جہاں تک یہ تحریک ہے, آپ نے ایک نام استعمال کیا, لوگ ڈفرینٹ سوچ رکھتے ہیں کہ کیسے بنیں گے. جو پیپلز پارٹی نے اس پہ آغاز لیا, ہم نے پارلیمنٹ سے جنوبی پنجاب صوبہ بنانے کے لیے وہ لیجسلیشن بھی کی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس پہ عمل درآمد ہو تو ریکویسٹ یہ ہوگا کہ ہمیں وہ 2/3 اکثریت دلوائے جس سے ہم آئین میں وہ ترمیمیں کر سکتے ہیں اس ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے. تب تک کرنا کیا ہے, تب تک ہم نے جو بنیادی ایشوز ہیں, جو پسماندگی ہے, اس کو ایڈریس کرنا ہے. ایک طریقہ یہ کہ ایٹ لیسٹ پروپورشنلی جو ان کا ایکسپینڈیچر ہے ان کو وہ حق دیا جائے, مگر ساتھ ساتھ جس طریقے سے آپ چولستان کے علاقہ کو اٹھا کے دیکھیں یا آپ ہمارا میڈیا کو دیکھیں, جس طریقے سے جنوبی پنجاب کو ان کے کنسرنس کو نیشنل مین اسٹریم کانورسیشن سے آؤٹ رکھا جاتا ہے, اس کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بنتی ہے تو ہم تمام پسماندہ علاقے سے نمائندگی بھی رکھتے ہیں, ان کے مسائل حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور جہاں صوبے بنانے والی بات ہے, ہمارا آئین میں ان کی کوئی ابھی تک طریقہ کار موجود نہیں ہے. طریقہ کار انٹروڈیوس کرنے کے لیے آئینی ترمیم کی ضرورت ہے.
جی بھائی آپ. Assalamu alaikum. My name is Jawad Ahmed and I'm a student of BScs. So my question is, in the last 2 years, we saw a record number of students, graduate students who left Pakistan. So what do you suggest or what are your plans to stop this brain drain which is going on in the country? And ہم اسٹوڈنٹس جو ہیں مایوس ہیں, تو اس مایوسی کو آپ کس طرح دور کریں گے اینڈ واٹ آر یور پلانس فار دیٹ؟ تھینک یو بھائی. تو جہاں تک یہ برین ڈرین کی سوال ضرور ایڈریس کرنا چاہوں گا, مگر اس کے ادر دین دیٹ وی ڈو ہیو اے پرابلم, اینڈ دیٹ از جو ہمارا ڈیموگرافک گروتھ ریٹس ہے, اس میں جو ہمارا نوجوانوں کا پاپولیشن ہے, جو آپ بار بار سنتے ہو کہ 65% آف آور پاپولیشن از یوتھ, یہ ایک ڈیموگرافک ایکسپلوژن ہے, اور ایک ہمارے لیے ایک بہت بڑا یہ سوال ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو روزگار کیسے دلوائیں گے. ایک تو ہم نے یہ پرپوزل دیا کہ ہم اس طریقے سے ایسے انویسٹ کریں گے ہمارے معیشت میں, ہمارے ڈیولپمنٹ میں, جہاں سے ہم ڈیولپمنٹ کے تھرو اکنامک ایکٹیویٹی کریٹ کریں گے, مگر ساتھ ساتھ ہمیں پھر اپنا اس کرائسس کو ایک اپرچونٹی میں تبدیل کرنا ہے. تو میری نظر میں ایک طریقہ ہے کہ ہم اس کرائسس کو ایک اپرچونٹی میں تبدیل کریں, جہاں ہمارے ہاں ہمارے ینگر پاپولیشن کا ڈیموگرافک چیلنج یہ ہے. دوسرے ممالک میں, زیادہ تر ممالک میں پوری دنیا میں, ان کا پرابلم از دی ایگزیکٹ اپوزٹ, اینڈ وہاں جو ان کے بزرگوں کا پاپولیشن ہے ان کا تعداد بہت زیادہ ہے, جو نوجوانوں کا پاپولیشن ہے ان کا تعداد بہت کم ہے. یہ ان ممالک میں بہت مسائل پیدا کر رہے ہیں. وہ نہ اس پاپولیشن ان کے پاس ہے کہ وہ ان کی بزرگوں کا خیال رکھ سکے, نہ وہ اپنے معیشت میں وہ جابس فل کر سکتے ہیں اپنے پاپولیشن سے, جو اس ڈیموگرافک چیلنج کی وجہ سے مسائل پیدا کر رہے ہیں. تو میرا پرپوزل یہ ہے کہ وی میری دا ٹو, اینڈ میں نے اس پہ کام کرنا شروع کر دیا جب میں 18 مہینے کے لیے ملک کا وزیر خارجہ تھا. جہاں میں جاتا تھا میں پاکستان کے عوام کے لیے, پاکستان کے عوام کو ان ممالک میں روزگار کروانے کے لیے, اس پہ میں ان سے بات کی چیت کا آغاز کیا. یورپین یونین کے ساتھ اس پہ ڈائلاگ یا چل رہا ہے یا کنکلوڈ ہوا. I can't tell you everywhere. میں ہنگری گیا تو ہنگری میں ان کا یہ یورپین یونین میں یہ مسئلہ تھا. جاپان گیا تو پتہ چلا کہ ان کو سالانہ 4 million, they need 4 million people to come to their country every year to meet their demographic challenge. تو اب اور باقی ملک میں مڈل ایسٹ میں ایسے سچویشن ہے. تو میرا پروپوزل یہ ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو وہ ماڈرن سکلز دلوا دیں. ماڈرن سکلز کا مطلب وہ ٹیکنیکل سکلز, چاہے وہ لو اسکل ہو یا ہائی اسکل ہو, ڈپینڈنگ آن دا سکلز دیٹ آر نیسیسری. اور ساتھ ساتھ ماڈرن سکلز کے ساتھ ساتھ ہمیں لینگویج کورسز بھی انٹروڈیوس کرنا پڑے گا. آئی پرپوز ٹو ڈو دس تھرو مائی یوتھ سینٹرز, بٹ آئی ایم شیور دیٹ دے کین بی ڈن, بیکاز ہمارے بہت سے اسکل ڈیولپمنٹ پروگرامس ہیں مگر دے ناٹ کوآرڈینیٹڈ انڈر اینی ون باڈی. تو ہمارا یوتھ سینٹر کے تھرو ہمارا پرپوزل یہ ہے کہ ہم ماڈرن سکلز دلوا دیں, ٹیکنیکل سکلز دلوا دیں, یہاں تک کہ لینگویج سکلز, کہ اگر میں نے وہ 4 ملین جاپان کا ان کو اچانک ضرورت پڑے کسی اسکل کا, میں 6 مہینے کے اندر اپنے بچوں کو بیسکس روڈیمنٹری جاپانیز بھی سکھا دوں, ان کو وہ اسکل یا ان کے پاس وہ اسکل ہے پہلے سے یا ان کو یہ اسکل دلوا دے اور لنک اپ کرے کہ یہ میرے نوجوان کو آپ وہ نوکری دیں. میں تو برین ڈرین مایوسی کی وجہ سے میں تو نہیں چاہوں گا کہ ہو, مگر میں پرو ایکٹیولی اگر ہمارا حکومت ملے تو ہمارا ایک تو نظر مختلف ہے دوسری سیاسی جماعتوں سے. ہم سمجھتے کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ پرو ایکٹیولی کوشش کرے اپنے نوجوانوں کو روزگار دلوانے کے لیے. وہ ہم نہ صرف پاکستان میں کریں گے مگر قائد عوام کی طرح ہم یہ کوشش کریں گے کہ دنیا بھر میں پاکستان کے عوام کو وہ مواقع ملے. جی آپ. Khan and I am in BS Media Sciences and my question is کسی بھی جب الیکشن کیمپین سٹارٹ ہوتی ہے ہر پارٹی کی نا ٹارگیٹ آڈینس جو مین ہوتی ہے از بیسیکلی یوتھ.
तो आप लोगों ने यूथ को कितने परसेंट रेशो सीट्स का दिया है, एंड बीइंग अ विमेन आई वांट टू नो कि उस रेशो में से कितनी सीट्स विमेंस को दी गई हैं, यंग विमेंस को? गुड क्वेश्चन. I wish I had एक तो you'd be surprised to know कि मैं कल ही देख रहा था कि बाकी सियासी जमातों के मुकाबले में परसेंटेज वाइज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ज़्यादा नौजवानों को टिकट्स दिए. आई थिंक हमारा परसेंटेज वाइज 18% है, और दोनों PTI और मुस्लिम लीग नवाज ने इस परसेंटेज से कम सीट्स दिलवाए हैं. बट दैट्स नॉट इनफ. Look, fundamentally मैं ये बिलीव करता हूँ with a passion कि जो हुकूमत में आते हैं, ख़ास तौर पे इस बार हमारे जो बाकी सियासी जमातें हैं, ये लिटरली इनका लास्ट इनिंग्स है. वो जो भी फैसला करें, चाहे वो हमारा इकोनॉमी के बारे में हो या किसी चीज़ के बारे में हो, उनको उसको जो कॉन्सिक्वेंसेस है उन फैसले के, उनको नहीं भुगतना पड़ेगा, मुझे और आपको भुगतना पड़ेगा. और यही वजह है कि क़यादत में या एटलीस्ट वॉइस एट द टेबल इन डिसीजन मेकिंग हमें नौजवानों को देना चाहिए, ताकि वो इन लोगों को समझाएं कि ये जो आप फैसले कर रहे हैं, अगर हमने इसका बोझ उठाना है, अगर हमने इसका कॉन्सिक्वेंसेस भुगतना है, तो हमारे बात तो सुने. मैंने ये प्रोएक्टिवली कोशिश किया कि नौजवानों को मौका दिया जाए. कहा जाता है कि बल्दियाती निज़ाम इज़ द लाइक नर्सरी फॉर पॉलिटिक्स. वहाँ मुझे रिसेंटली मौका मिला है सूबा सिंध में, जहाँ सूबा भर में बल्दियाती इलेक्शंस हुए. तो हमारा मेयर ऑफ कराची मुर्तज़ा वहाब साहब रिसेंटली टर्न्ड 40, ही इज़ यंग. मेयर ऑफ हैदराबाद यंग, मेयर ऑफ सखर लारकाना यंग. सोच इसके पीछे ये कि अगर नौजवानों को, एक तो मेरिट पे उनके अपने मेहनत भी है, ऐसे भी नहीं है कि मैं कहूँ कि यंग है तो आप सब आगे आए, मगर साथ साथ कि वो उस अंदाज से काम करेंगे, वो उन इश्यूज़ को सामने रखते काम करेंगे, वो ऐसे फैसले लेंगे जिससे वो एटलीस्ट उम्मीद ये है कि हमें हमारा नुकसान ना हो. अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ये ऐसे दी प्रेजेंस, चाहे हमारा टिकट्स भी हमने उतने नहीं दिए जितना हमें देने चाहिए थे नौजवानों को, और जहाँ मुश्किल सीट्स है या जहाँ इवन पक्के सीट्स है तो वहाँ भी बहुत मुश्किल होता है किसी को कहना कि आप पीछे हटे, किसी नौजवान को मौका दे. आई एम नॉट सेइंग इट्स इजी, बट इट्स नेसेसरी इफ वी आर गोइंग टू break through from this sort of रवायती सोच. कुछ एक चीज़ एक तरीके से हमेशा से होता आ रहा है, तो some people find it easier कि ऐसे ही चलता रहे तो क्या फ़र्क पड़ेगा. नहीं, फ़र्क पड़ेगा, इसका नुकसान हो रहा है. और I've seen across from sort of the field all the way internationally कि पाकिस्तान के नौजवान कैसे काम कर सकते हैं. मौका दिया जाते हैं तो पाकिस्तान के नौजवान डिलीवर कर सकते हैं. जी भी आप करना चाहते हैं बहुत अरसे से. So there are two ways to deal in politics, right? And I've seen the other way. And ऐसा है कि चाहे वो खान साहब के दौर में हो या शायद हमारा में, it was like मेरी मर्जी, मेरा सोच ये है और यही अच्छा है और इस तरीके से करेंगे, और ज़ोर ज़बरदस्ती से जो है the power of the majority हम अपना चीज़ को अमल दरामद करें. मगर साथ साथ एक दूसरा तरीक़ाकार है कि आप काम ले सकते हैं. मैं समझता हूँ कि यही तो खूबसूरती है हमारा पार्लिमानी निज़ाम का. यही खूबसूरती है हमारा पार्लिमानी निज़ाम का कि आप इसके बजाय कि आप अपने ही चीज़ को मसरत करें, आप ये समझ लें कि आप भी मुहब्बत वतन पाकिस्तानी हो, जो दूसरे बंदा वहाँ खड़ा है या मुंतखब हुए हैं वो भी मुहब्बत वतन पाकिस्तानी ही हैं. और I might think I'm proposing the best way to solve the solution. Somebody else is proposing कि what they believe is the best way to solve a problem. हकीकत शायद ये हो कि मेरा राय में और उनका राय में दरमियान में से कोई बेस्ट ऑप्शन हो. जब आप सियासत को ज़ाती दुश्मनी में तब्दील करेंगे, मी वर्सेस देम में तब्दील करेंगे,
تو میرے خیال میں اس طریقے سے بیسٹ آپشن نہیں نکلتا ہے, کنسنسس بنانا پڑتا ہے. تو امید یہ ہے کہ آئی پٹ فارورڈ مائی پرپوزل. اگر کسی میں کوئی ڈاؤٹ ہے, کوئی ان کا بہتر پرپوزل ہے, اس کو سننے کے لیے تیار ہیں. مگر آئی تھنک دیٹ اٹس ٹائم وی کانٹ ریمین اے ویلفیئر اسٹیٹ فار دی ایلیٹ and continue to be a country that sees the historic rise in poverty, a historic rise of unemployment, not only unemployment, underemployment. مطلب سکلز ہیں, تعلیم ہے, ڈگریاں ہیں, مگر اس لیے کہ ہم وہ روزگار کے مواقع نہیں پرووائڈ کر سکتے ہیں, تو اوور کوالیفائڈ پیپل آر ورکنگ ان لوور کوالیفائڈ جابس. اس کو ٹیکل کرنے کے لیے میرا اپنا پلان ہے, دوسروں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے, سوچنے کے لیے, کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہیں, مگر they have to put forward their proposals. اچھا بلاول صاحب, بیڈ نیوز از وی آر لیفٹ with 3 minutes only. کیونکہ انہوں نے الیکشن بھی لڑنا ہے, تو ظاہر ہے لوگوں سے جانا ہوگا. تو آپ پہلا سوال کر لیں, پلیز بی بریف. آپ بھی سارے اس کا بریف کر دیجیے گا. اینڈ دیٹ لیڈی, یہ بہت دیر سے انتظار کر, دیکھیں جی آپ, آئی ایم سوری, جی آپ پلیز. On this manifesto, I'd really like to know what would be the implementation plan for this manifesto. تو implementation plan یہ ہے کہ حکومت بنائے اور اس پہ عمل درآمد کرے, اور میں ایکچولی مدد اپنے آپ سے, ضابط سے لوں گا, آپ جیسے نوجوانوں سے لوں گا, کہ ہمیں I need ways to think outside the box. And I think if we're looking for new ways of thinking, so the best place to start is from universities. حکومت کی تو روایتی طریقہ کار ہے. میں اب اتنا عرصہ سے پاکستان کی سیاست میں رہا ہوں, میں حکومت سے کام نکالنا جانتا ہوں, اور میں نے جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ انٹروڈیوس کیا ہے سندھ میں, کافی کامیابی سے حاصل کیا ہے. اس سے میں جہاں تک امپلیمنٹیشن کی بات ہے, مجھے مسائل نہیں ہے, مگر مجھے یہ چاہیے کہ وی نیڈ نیو ویز آف ڈوئنگ تھنگس. وی نیڈ جو انرجی that you bring to the table. So I am hoping to not have a government that just sort of sits at the top and rules over the country, but one that proactively engages. And I would like to believe کہ اگر میں وزیر اعظم بنوں تو میں ضرور آپ جیسے ادارے میں, دوسرے ادارے میں خود جا کے انگیج کر کے ان نوجوانوں سے مدد لوں گا. بھائی چونکہ وعدہ کر چکا ہوں, چلے آپ کو نیکسٹ کوسچن, اونلی 1 minute. نیکسٹ کوسچن. جی نیکسٹ کوسچن. میرا آپ سے کوشچن یہ ہے کہ جب آپ حکومت میں آئیں گے تو جو آج کل ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ یوتھ زیادہ آن لائن کام کر رہی ہے, صرف یوتھ نہیں باقی بھی بہت سے ہمارے بھائی فوڈ پیٹرن, آئے دن حکومت میں انٹرنیٹ بند ہو جاتا ہے اور ان کا نقصان ہوتا ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ کس طرح آپ کریں گے حکومت میں؟ آپ کا تو اتنا فٹ سوال ہے, میں کیا کہوں. I've tried very proactively while I was foreign minister to encourage monetization on digital platforms in Pakistan. I went and engaged with Meta, with TikTok, with all the TikTok کا تو ہوا نہیں, لیکن پھر بھی بات تو کرنا تھا سب سے کہ میں اس چیز کو انکریج کروں. یہاں تک کہ میٹا کے ساتھ ان کا جو سٹارز مونیٹائزیشن فیچر ہے, انہوں نے مجھے وہ موقع دیا کہ میں اس فیچر کو پاکستان کے لیے لانچ کروں. مگر ساتھ ساتھ جو میں نے ان سے بریفنگ لیا تو انہوں نے مجھے دکھایا کہ پورا دنیا بھر سے ہمیں کمپلینٹس آ رہے ہیں کہ کسی چیز نے ان کے قانون کا خلاف ورزی کیا ہے اور اس کو ہمیں دیکھنا ہے. And this happens all over the world, and they say, look, ہمارے لیے یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے, اس لیے ہمارا پالیسی یہ ہے کہ اگر ہم کوئی قانون کو توڑ رہے ہیں کسی بھی ملک میں تو اس کا لیگل کا ریپریکاشنز ہوتا ہے. تو ہمیں وہ مین پاور کی ضرورت ہے کہ وہ بندہ بیٹھے اور وہ ایک کمپلینٹ کو دیکھے, صحیح ہے نہیں ہے, whatever, وہ اپنا ایکشنز بھی. اس کے ساتھ ساتھ اب ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ دفتر بھی کھولے, آپ وہ بھی کھولے, آپ یہ بھی کھولے. And then they showed me a graph. And they said, this is sitting in the Meta office in Singapore. کہ یہ پوری دنیا سے ہمارا جو کمپلینٹس آتے ہیں, پاکستان ادھر تھا and all the way down. And then باقی کو مقابلہ بھی نہیں کر سکتے تھے. And وہ مجھے سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ look, you are such a big potential for us.
کہ اتنا بڑا ہمارا پاپولیشن ہے. میٹا خود آ کے ہمارا انفراسٹرکچر میں, اس لیے وی ہیو انفراسٹرکچر پرابلمز. میری بہن گلگت بلتستان سے پوچھے کہ کتنا تیز ان کا انٹرنیٹ وہاں چلتا ہے. تو وی ہیو انفراسٹرکچر, کمیونیکیشن انفراسٹرکچر ڈیجیٹلی, اس کا بھی پرابلم ہے. اس میں بھی وہ انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ ہم واحد ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو پاکستان میں روپیز میں کامرس کی اجازت دیتے ہیں. یہ ہمارے نظر سے ہمارے اکانومی, ان کا پروفٹ مارجن کے لیے نقصان ہے, مگر وہ نقصان اٹھا کے یہ کام کر رہے ہیں پاکستان میں. اور بہت سے ایسے ایگزامپلس دیے. مگر آخر کہا کہ ایسے ہمیں ٹریٹ کریں گے, ایک طرف اتنے لیگل پیکا کی وجہ سے اور یہ تمام قانون کی وجہ سے اتنا ریسٹرکشنز, اوپر آپ ہمیں اپنے پیسہ جو ہم کماتے ہیں وہ بھی پاکستان سے باہر نہیں لینے کی اجازت دیں گے, تو کیسے یہ ترقی کرے گا؟ پاکستان میں جتنا ڈیجیٹل میڈیا سے, ٹیکس سے, مونیٹائزیشن سے ہمیں فائدہ ہوگا, شاید کوئی اور ملک ہے جو اتنا فائدہ ہو سکتا ہے. ہمارا جو ایکسپورٹس کے کمپلین کرتے ہیں, وہ مسئلہ صرف ایک اس جگہ سے ہم حل کر سکتے, جو روزگار کے مواقع ہم پرووائڈ نہیں کر سکتے. ایک بچہ اپنے گاؤں میں بیٹھ کے اپنا ایپ بنا کے کمانا شروع کر سکتا ہے, اور وہ بھی ڈالرز میں. میرا جو نقطہ نظر ہے وہ اتنا کہ آپ جتنے بھی رکاوٹیں ہیں وہ ختم کریں, کم کریں. There's this attitude here in Islamabad, in Muslim League, in the bureaucracy, کہ اگر کوئی اپنا ملک میں انویسٹ کر رہا ہے نا, آپ ان پہ فیور کر رہے ہیں کہ وہ آ کے آپ کے ہاں سے پیسہ کما رہے ہیں. تو this is absolutely the reverse of what is true. آپ یہ تمام قانون سازی پہ ایک دفعہ پھر سے ہمیں کرنا پڑے گا, تاکہ آسانی آپ کے لیے ہو, آسانی دنیا کے لیے ہو. اب آپ سوچیں, کرنے دیں ان کو, وہ جلسہ کیا ہوگا؟ ٹک ٹاک پہ لوگ آئیں گے, عمران خان کے نعرے لگائیں گے, قیامت تو نہیں ہوگا نا. لیکن آپ ان کے بارے میں سوچیں, وہ دراز کا بندہ, وہ فوڈ پینڈا کا بیچارہ, وہ کریم کا جو چلا رہا ہے اپنا, اس کا کیا ہوگا؟ This is now it's a new world. یہ کام خان صاحب اپنے دور میں کرتا تھا, اس کے بعد بھی ہوتا رہا. میرا کوشش یہ ہوگا کہ ہم یہ کام چھوڑیں, اور جس کا فائدہ ہے وہ فائدہ. جب ہم کہتے ہیں کہ ہمیں انفراسٹرکچر میں انویسٹ کرنا ہے, اب وہ موٹر وے کا زمانہ آ گیا. انفراسٹرکچر میں انویسٹ کرنا ہے تو پاکستان کے عوام کو ہائی سپیڈ انٹرنیٹ اس ملک کے کونے کونے پہ پہنچا دیں, یہ ریسٹرکشنز ختم کر دیں, اور پاکستان کے نوجوان خود ہمارا معیشت کی ترقی کا بندوبست کریں گے. بھائی جان, میں آپ لوگوں کو انتہائی دیانتداری سے, جرنلسٹک آبزرویشن سے بتا رہا ہوں کہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ بلاول صاحب getting so swayed, بہت متاثر ہوئے ہیں. لیکن آپ کے ساتھ انٹریکشن میں which is honestly impressive. I am also really, I have learned a lot from you. لیکن سیاستدان خاص طور پر جب وہ انتخابی مہم میں ہوں تو ٹائم ان کا نہیں ہوتا. ان کے جو میڈیا کوآرڈینیٹر ہیں بار بار مجھے اشارے کیے چلے جا رہے ہیں, اور مجھے ان سے رابطے کے لیے ان کی ضرورت رہے گی. تو بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو, وی ہیو ٹو کال اٹ. تھینک یو سو مچ ایوری ون. بہت ہی اچھا مجھے لگا.